بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، امید کرتا ہوں آپ سارے خیریت سے ہوں گے۔ آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دوستو، آج کی یہ جو ویڈیو ہے یہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کو حافظے کی کمزوری لاحق ہے، جن کا ذہن کمزور ہے، باتیں ان کو بھول جاتی ہیں۔ بچوں کے لیے بھی بہت مفید ہے، بڑوں کے لیے بھی بہت مفید ہے، ہر آدمی کے لیے جس کو حافظے کی کمزوری ہو، باتیں یاد نہ رہتی ہوں، تو انشاءاللہ تعالی یہ نسخہ کھانے کے بعد اس کا حافظہ کمپیوٹر کی طرح تیز ہو جائے گا اور برس ہا برس کی پرانی باتیں اس کو یاد رہیں گی۔ تو نسخے کی طرف چلتے ہیں۔ چار کالی مرچیں لے لینی ہیں اور تین بادام لے لینے ہیں، دونوں کو پیس لینا ہے اور پیس کر صبح خالی پیٹ نہار منہ پانی کے ساتھ اس کو پھانک لینا ہے، پانی میں مکس نہیں کرنا، پانی کے ساتھ اس کو پھانک لینا ہے اور ایک گھنٹے کے بعد ناشتہ کر لینا ہے۔ تو کچھ دنوں کے اندر انشاءاللہ تعالی سات سے دس دن کے اندر آپ کا حافظہ وہ سپر کمپیوٹر کی طرح تیز کام کرنے لگے گا۔ جو یاد کریں گے وہ انشاءاللہ تعالی کبھی نہیں بھولے گا۔ اس کو آزما کر دیکھیں، یہ بہت مجرب اور بہت پائیدار نسخہ ہے۔ آپ خود بھی اس کو استعمال کریں، اپنے بچوں کے لیے بھی ان کو استعمال کروائیں۔ انشاءاللہ سکول کے اندر بھی ان کی پوزیشن آئے گی، اگر وہ قرآن پاک یاد کر رہے ہیں تو قرآن پاک ان کو اچھے طریقے سے یاد ہوگا۔ تو یہ مجرب اور آزمودہ نسخہ ہے۔ تو یہ تھی دوستوں ہماری آج کی ویڈیو۔ پسند آئی ہو تو لائک شیئر کرنا نہ بھولیے گا اور ہمارے چینل آئی کے آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔